پاکستانی کرنسی نوٹ. رقم کے شفاف لین دین میں اصل نوٹ کی پہچان ضروری ہے. آئیے 5000 کے نوٹ میں موجود منفرد خصوصیات کا جائزہ لیتے ہیں. 5000 کا نوٹ مخصوص کاغذ پر طبع کیا ہے جسے چھونے پر منفرد احساس ہوتا ہے. واٹر مارک. نوٹ کے سامنے کی طرف قائد اعظم کی تصویر کا واٹر مارک نمایاں ہے. تصویر کے نیچے نوٹ کی مالیت کا واٹر مارک بھی موجود ہے. حفاظتی دھاگا. آر پار دیکھنے سے عمودی پٹی کی صورت نظر آتا ہے. اس چمکدار پٹی پر نوٹ کی مالیت بھی دیکھی جا سکتی ہے. آر پار دیکھنے پر نظر آنے والا ہنسا. اوپر کی جانب نوٹ کی مالیت ٹکڑوں میں نظر آتی ہے. روشنی میں دیکھنے سے پوری مالیت واضح ہوتی ہے. رنگ بدلتا جھنڈا. 5000 کے نوٹ کے سامنے کی طرف دائیں جانب آپٹیکل ویریبل انک سے رنگ بدلتا جھنڈا ابری ہوئی چھپائی میں طبع ہے اور جھنڈا مختلف زاویوں سے دیکھنے پر رنگ بدلتا نظر آتا ہے. ابھرے ہوئے نشانات. نوٹ کے بائیں جانب تین دائرے ابھرے ہوئے ہیں جو بینائی سے محروم افراد کو نوٹ کی مالیت چھو کر جاننے میں مدد کرتے ہیں. پوشیدہ ہنسا. قائد اعظم کی تصویر کے دائیں جانب نوٹ کی مالیت 5000 کا ہنسا پوشیدہ ہے جو نوٹ کو مختلف زاویوں سے دیکھنے پر نمایاں ہوتا ہے. ابھری ہوئی چھپائی. مخصوص چھپائی کے تحت قائد اعظم کی شیروانی دائیں جانب 5000 کا ہنسا دائیں اور بائیں کناروں پر ابھری ہوئی لکیریں موجود ہیں جبکہ انہی کناروں کی پچھلی سطح بالکل ہموار ہے. الٹرا وائلٹ لیمپ. جب 5000 کے نوٹ کو الٹرا وائلٹ روشنی میں دیکھا جاتا ہے تو حفاظتی دھاگے میں نیلی اور پیلی چمکدار پٹیاں نظر آتی ہیں اور قائد اعظم کی تصویر کے بائیں طرف پس منظر میں خوبصورت ڈیزائن اور نوٹ کے مختلف حصوں پر لیمن گرین فائبر کی چھوٹی چمکدار لکیریں نمایاں ہوتی ہیں. ہمارے نوٹ ہماری پہچان. اسٹیٹ بینک آف پاکستان.